अस्सलाम वालेकुम। यास्मीन ऑडियोस नॉवेल्स में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम जिस नावल के साथ आए हैं उसका नाम है यकूत, जो मंशा मोहसिन अली का लिखा हुआ है। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलते हैं अपने नावल की जानिब। यकूत। मेरा नाम यकूत है, शायद किसी कीमती पत्थर को कहते हैं, मगर मैं कीमती और खूबसूरत दोनों नहीं हूँ। कभी कभी मुझे बहुत हैरत होती है कि हमारे वो नाम क्यों रख दिए जाते हैं जो बिल्कुल भी हमारी शख्सियत के साथ मुताबिकत नहीं रखते। जैसे मेरा नाम यकूत रख दिया गया है ताकि मैं सारी उम्र इस वहम और गुमान में रहूं कि मैं कीमती हूँ, मगर मुझे मालूम है मैं कीमती नहीं हूँ। मैं तो एक आम सी लड़की हूँ जिसका नाम सिर्फ और सिर्फ नाम ही यकूत है, वरना इसमें कोई ऐसी खास बात नहीं है। मेरी जिंदगी हमेशा ही अपने नाम को डिफेंड करने में गुजर गई है और मैं सोच भी नहीं सकती कि रखने वालों ने मेरा ये नाम क्यों रखा था। बाद में मुझे पता चला था कि ये मेरा नाम मेरी प्यारी दादी अम्मा ने रखा था। दादी माँ, आपने एक बार तो सोच लिया होता कि जिसके जिस्म के चार ढहाल और हथुहाल ऐसे हैं कि वो यकूत जैसी नहीं दिखती, तो ये फिर इस पर जुल्म है कि इसका नाम यकूत रखा जाए। सारी जिंदगी मुझे यही पछतावा रहेगा कि मेरा नाम यकूत क्यों है, और मैं इसके अलावा सोच भी क्या सकती हूँ। इरम भाभी जैसे बातों बातों में मुझे जता देती हैं कि तुम्हारा नाम हरगिज़ भी यकूत नहीं होना चाहिए था। ये बहुत बड़ा सा घर जहाँ मेरी दो भाभियाँ, भाभियों के चार बच्चे, दो भाई, अब्बा और मैं रहते हैं। कभी कभी मुझे लगता है जब अजियत और शिद्दत की इंतहा पर पहुंच गई होती हूँ तो ये सोचकर अपने आप को अजियत देती हूँ कि काश मेरा नाम यकूत नौकरानी होता, जिसकी ज़िंदगी में सिर्फ़ और सिर्फ पोछे लगाना, बर्तन धोना, किचन के सहती गर्मी में भी खाना पकाना ही रह गया है, जिसकी ज़िंदगी का और कोई मकसद नहीं है कि वो ज़िंदगी में कुछ कर ले। अब भी सोचती हूँ तो दिल भर आता है कि मेरी ज़िंदगी में कितने बड़े बड़े ख्वाब थे। मैंने क्या क्या नहीं सोचा था। मैंने सोचा था कि पाकिस्तान की किसी बड़ी सी यूनिवर्सिटी में फाइन आर्ट्स की डिग्री लूँगी और रोज़ रंगों के बारिशों के साथ खेलूँगी। मुझे रंग बहुत पसंद हैं। ये भी मुझे मालूम है कि मैं कभी पेंट नहीं कर सकती, कुछ के मुझ में ये सलाहियत नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ चीज़ें होती हैं ना जिनके बारे में आपको सोचकर हमेशा लगता है कि जैसे मुझे किताब, तस्वीर और मौसीकी के बारे में सोचकर अच्छा लगता है और मैं बहुत खुश हो जाती हूँ। मगर ये छोटी सी बात है, वरना ज़िंदगी तो इससे कहीं बड़ी और तनों वाली है, जो आपके नज़रिए और सोच के बिल्कुल मुख्तलिफ दोराहे पर मिला करती है। अम्मा के गुजर जाने के बाद तो जैसे ज़िंदगी ज़माने के रहम करम पर आ गई है। माएँ तो सहेलियाँ होती हैं, दुख तो सुख में साथ देने वाली, कुछ सुनने वाली, कुछ सुनाने वाली। मेरी जब सहेली ही चली गई तो मैंने अपने आप को इस दो पोर्शन के घर के लोगों के लिए वक्फ कर दिया, जिन्हें मेरी रत्ती बराबर भी परवाह नहीं है कि कोई यकूत भी है। सबको मेरी याद सिर्फ और सिर्फ ज़रूरत के वक्त ही आती है। इरम भाभी और तल्लत भाई तो हक समझकर घर का हर काम मेरे ज़िम्मे लगाकर साइड पर हो जाती हैं। मौसम जैसा भी सर्दी गर्मी का हो, मैं अकेली कोल्हों के बेल की तरफ जैसी बची रहती हूँ कि ये ज़िंदगी है और मेरे हिस्से में यही राहते हैं। क्या करूँ? अब्बा अक्सर मुझे देखकर कड़हते रहते हैं। मेरा वही चेयर पर बैठा माजूर बाप अगर आज सेहत वाला होता तो मुझे भाभीयों और भाइयों के आगे ख्वारी ना करनी पड़ती। कामों की तवील फहरिस्त होती है जो सुबह शाम शुरू रहती है और रात की आखिरी पहर तक चली जाती है। मुझे नहीं याद मैंने आखिरी बार पुरसुकून नींद कब ली थी। क्या नींद लेना ज़रूरी होता है? अगर नींद पूरी ना हो तो क्या होता होगा? शायद कुछ भी नहीं। मुझे कुछ नहीं होता था। घड़ियों की जगह अलार्म जैसे मुझ में फिट था। मुसलसल बगैर रुके हर सेकंड काम का है, हर लम्हा काम का है। नाश्ते की मेज़ पर पूरियाँ, हलवा, चाय, पराठे, साग और लस्सी। दोपहर के खाने पर चिकन का सालन, सब्जी, चावल, फ्रूट चाट, बच्चों के फ्राइज़, नगेट्स। रात के खाने का मेन्यू फिर से थका देने वाला होता था। मुर्ग चने, दाल, बिरयानी, रशियन सलाद वगैरह। सुबह से फिर की तरह घूमते हुए दिल अंदर से बस सिर्फ चाय का एक कप के लिए मचल उठता था, मगर चाय पीने की फुर्सत भी मुझे ना होती थी। मैंने सही कहा है कि मेरा नाम ही यकूत नौकरानी होना चाहिए था। काम, काम और बस काम। घर दो पोर्शन पर मुश्तमिल है और मैं इन्हीं दो पोर्शंस में गुनबनी चक्कर घूमती रहती हूँ। बाज़ दफ़ा तो हैरानी होती है कि मुझे पैरों के बजाय कोई पर लग गए हैं, या भाग दौड़ आम बंदे का कोई काम भी तो नहीं होता ना। मेरी दो भतीजियां हैं जिनकी उम्रें 16 साल से भी ज़्यादा होने को आई हैं। मेरे कद से भी ऊंचा लगता हुआ
है कद उनका, होशियार, ज़हीन, ज़माने के साथ साथ चलने वाली। मैं तो बस उन्हें देखकर ही खुश रहती हूँ। भाइयों की औलाद बड़ी अजीज़ होती है, जैसे मुझे इकरा और सवेरा अजीज़ थी। एक भतीजा अरसलान भी है, 7 साल का। इनके सारे काम मेरे ज़िम्मे हैं। कुछ दिनों पहले मैं समझती थी कि शायद वो सब मुझसे मोहब्बत करते हैं। बाद में खबर हुई वो ज़रूरत थी जिसे मैं मोहब्बत समझ बैठी थी। दिल को किसी ने जैसे आरी से चीर कर रख दिया था। मोहब्बत ये जानसा है, ख़याल है, फ़रेब है, हम जैसी लड़कियों को फांस लेता है। दुनिया इन जज्बों से कहीं आगे जा चुकी है। इस कारोबार में हम जैसों की मांग नहीं है। तलत भाभी का एक भाई था जिसका नाम जाफ़र था। वो मेरे लिए शायद वो मीर जाफ़र ही साबित हुआ था, पता नहीं क्यों। हमेशा ये सोच रही होती हूँ कि हम लड़कियाँ सिर्फ मोहब्बत के नाम पर झांसे में क्यों आ जाती हैं। मोहब्बत का लफ्ज़ हमें कितना अच्छा क्यों लगता है। हम परियों की दुनिया में रहना शुरू कर देते हैं। जैसे जादू की छड़ी है मोहब्बत, और जिससे सब कुछ बदल कर रह जाएगा। जाफ़र की बातों से ही मुझे ऐसा ही लगा था। वो तलत भाभी का भाई था जो अक्सर हमारे घर आया करता था, और कभी अगर मैं किचन में काम कर रही होती तो कोई ना कोई ज़माना बात करके वो अपना रास्ता लेता था। लेकिन ऐसे लड़कों का पता नहीं होता कि इनका कहा हुआ कोई एक जुमला बात लड़कियां अपने पल्लू से बांध कर रखती हैं, और रातों को तकिए पर सर रखकर इन्हें सोचती रहती हैं। लड़कियों को चाहिए कि ऐसे जुमले ज़ुबान से निकालते हुए 100 बार सोचा करें कि कहीं इनकी ज़ुबान से निकले हुए जुमले किसी और के दिल पे तो नहीं लग रहे, वो किसी और के दिल को हर्ट तो नहीं कर रहे। शायद सब ही लड़के एक जैसे होते हैं, या शायद कुछ मुख्तलिफ भी होते हैं। मैं नहीं जानती, मगर जाफ़र की नज़रें जब भी मुझ पर पड़ती थी मैं अपने आप में सिमट जाती थी। मुझे यूँ लगा था वो शख्स मेरा नजात दहिंदा है, जो 2 घड़ी बैठने आता था तो मुझसे बात करता था, मेरा हाल अहवाल पूछता था, और मुझे बाहर की ज़िंदगी के बारे में मज़े मज़े की बातें सुनाता था। जैसे कि बाहर की ज़िंदगी बहुत पुरसुकून और बहुत अच्छी है। तो क्या ये एक बहलावा था? क्या था ये? जाफ़र बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, और इसके पास बातों का एक बहुत बड़ा अंबार था। इसकी बातें कभी भी ख़त्म नहीं होती थीं। जब भी वो मुझसे बात कर रहा होता था तो हमेशा मुस्कुरा कर बात करता था। मैंने ज़िंदगी में दिलनशीन और खूबसूरत लहजा किसी मर्द का पहले कभी नहीं देखा। शायद ये भी कह सकते हैं कि मैं कब से मोहब्बत और शफ़क़तों को तरसी हुई थी। दोनों भाभियों सिर्फ ज़रूरत के वक्त मुझे याद करती थी, और भाई तो जैसे थे ही बेगाने, जिन्हें इस बात से फ़र्क भी नहीं पड़ता था कि कोई इसकी बहन भी है जो एक नौकरानी की तरह सारा सारा दिन काम में लगी रहती है। भाइयों की औलाद भी इनके जैसी थी, ज़रूरत के वक्त, काम पड़ने के वक्त सामने आ जाने वाली। यही मेरी ज़िंदगी थी, और ऐसे ही दिन गुज़र रहे थे। इन्हीं दिनों में तलत भाभी के भाई जाफ़र ने मेरी ज़िंदगी में एक अहम किरदार अदा किया था। वो अक्सर तलत भाभी के पास आया करता था। इसकी यूनिवर्सिटी हमारे घर के कहीं आसपास थी, तो वो अक्सर खाना खाने के लिए, या इसके लेक्चर्स नहीं होते थे तो वो हमारे घर आ जाया करता था। तब मैं किचन में मसरूफ़ होती थी, कभी इसके लिए चाय बना देती थी, कभी खाने की मेज़ पर मुख्तलिफ़ किस्म के खाने चुन देती थी। उसे मेरे हाथ का जायका बहुत पसंद था, और इसने कभी भी कंजूसी से काम नहीं लिया था। वो हमेशा यही कहता था, याकूत, तुम्हारे हाथों में जादू है, जादू। जिस घर में भी जाओगी खूब राज करोगी, और अपने मियाँ के दिल पर तो तुम कब्ज़ा जमा ही लोगी, क्योंकि मियाँ के दिल का तो रास्ता मैदे से होकर गुज़रता है। तो अब मैं मुझे तो लगता है कि तुम बहुत खुशकिस्मत हो कि तुम्हारे हाथ में इतनी लिज़्ज़त और जायका है, वरना आजकल की औरतें तो बहुत फौहड़ हैं, और आज लड़कियों को कुछ भी नहीं आता। मैं हंसकर बर्तन उठाते हुए बस खामोशी ही रहती थी। मैंने ज़्यादा कभी इससे बात नहीं की थी। शायद फिर आहिस्ता आहिस्ता हम में बातें होना शुरू हो गई थी। वो अक्सर किचन में काम करते हुए मेरे पास खड़ा हो जाता था, और मैं चाय का कप इसे देती थी। चाय की सिप लेते हुए वो मुझे अपनी यूनिवर्सिटी की लड़कियों के बारे में बताया करता था, कैसी हैं, क्या करती हैं, क्या पहनती हैं और क्या ओढ़ती हैं, इनमें क्या तरीका सलीका है। और वो इनके बारे में बहुत सी बातें करने के बाद हमेशा वो एक बात कहा करता था, तुम सब लड़कियों से अलग हो। मुझे नहीं मालूम तुम में ऐसा क्या है, लेकिन तुम इन सब जैसी नहीं हो। तुम बहुत खालिस और सादा हो, और दुनिया में ऐसे लोगों की बहुत कमी है। जहाँ मैं ज़िंदगी से बिल्कुल उकताई हुई थी, वहाँ जाफ़र की बातें मुझे हवा के किसी ताज़े झोंके की तरह महसूस हुई थी। मैं वो सारे दिन की थकन, अज़ियत और कामों की हवारी भूल भाल जाती थी, और मुझे लगता था कि जैसे इसकी बातों में कोई मरहम था जो आहिस्ता आहिस्ता मेरी सारी तकलीफ़ें ज़ाइल करके रख देता था, और मैं खुश थी। तलत भाभी के घर से जब भी कोई आता था तो मैं इनकी खिदमतों में
जीत जाती थी। मुझे नहीं मालूम मैं ऐसा क्यों करती थी, या मेरे ज़हन में कोई भी ऐसी बात नहीं थी, लेकिन फिर भी मुझे यही लगता था वो जाफ़र की फ़ैमिली है और मुझे इनका ख़्याल रखना चाहिए। ज़िंदगी में यही होता है, हम हमेशा किसी न किसी रिश्ते के हाथों एक्सप्लॉइट होते रहते हैं और रिश्ते हमारा फ़ायदा उठाते रहते हैं। शायद यही कुदरत का असूल है, नेचर का, इसके अलावा भी कुछ नहीं जानती। जाफ़र अक्सर मेरे पास सीढ़ियों पर बैठकर बातें किया करता था। याकूत, मैंने ज़िंदगी में बहुत सारी लड़कियां देखी हैं, लेकिन मैंने तुम्हारी जैसी कोई लड़की नहीं देखी। तुम इतनी सादा हो, हर फन में अव्वल हो। बेशक तुम्हारी तालीम थोड़ी कम है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि तुम सारी तालीम याफ्ता लड़कियों के सादा कामयाब हो, और औरत तो घर ही चलाना आना चाहिए। और मैं खुश हूँ कि तुम ये सब कर लेती हो। मुझे तुम्हारे इस तरह के काम करने से बड़ी खुशी होती है, वरना मैंने अपने घर में और बाहर की दुनिया में औरत को काम चोरी ही करते देखा है, कामों से भागने वाली। अब अपनी तलत भाभी और मेरी बहन को ही देख लो, इनकी हमेशा से यही आदत रही है कि वो काम चोर हैं और कामों से भागती हैं, मगर आज तक मैंने तुम्हारे माथे पर कामों के हवाले से कोई शिकन नहीं देखी। तुम्हारे चेहरे से एक मुस्कुराहट जुदा नहीं होती। कभी कभी मेरा दिल चाहता है मैं तुमसे पूछूं कि इस मुस्कुराहट का क्या राज है, जो तुम्हारे होंठों पर किसी गुलाब की कली की तरह खिल जाती है और यूं लगता है जैसे बहार का मौसम है। तो बताओ लड़की, ये मुस्कुराहट, इसका क्या राज है? मैं मुस्कुराते हुए बस चुपचाप अपने हाथों की लकीरों को देखा करती थी, और मैं ये सोचा करती थी, ये शख्स जो इतनी खूबसूरत बातें करता है, क्या कभी मुस्तकबिल में मेरा हो सकता है? क्या मैं इसके साथ को अपना कोई जायज़ रिश्ता बना सकती हूँ, ताकि मैं ज़िंदगी के बोझ और कामों के बोझ से लदी हुई जब भी थक हार जाऊं, तो तब ये बंदा मुझे आकर कुछ लफ्ज़ कहे और मेरे पूरे वजूद और मेरी ज़िंदगी की थकन सिर्फ़ और सिर्फ लफ्ज़ों से ज़ाइल हो जाए। होते हैं ना कुछ लोग ऐसे कि जो सिर्फ़ और सिर्फ अपने लफ्ज़ों से आपके वजूद की सारी थकन को चुन लेते हैं। मुझे जाफ़र भी ऐसा ही एक इंसान मालूम हुआ था। वक्त गुजरने के साथ साथ तलत भाभी भी मुझे और जाफ़र को देखकर दोमाना सी बातें करने लगी थी, और शायद उन्हें अपने भाई का मेरी तरफ से मतवज्जो होना कुछ खास अच्छा नहीं लगा था, लेकिन बातों बातों में अक्सर वो मुझे जता देती थी, याकूत, तुम नाम की याकूत हो बस, इसके अलावा अपने दिल में कोई खुशफहमी मत पालना। और इनकी ये बात मुझे खौफज़दा करके रख देती थी। जाने इस बात का क्या मतलब होता था, पस मंज़र क्या होता था, वो क्या कहना चाहती थी, मगर बार बार अक्सर वो मुझे अजीब तरह के रवैये से तन से जज कर देती थी। अक्सर कभी दोनों भाभियाँ इकट्ठी बैठी होती थीं तो वो हाथ पर हाथ मार कर हंसती थी। आजकल की लड़कियों को पता ही नहीं क्या हो गया है, कोई दो लफ्ज़ ऐसे मोहब्बत से बोलते तो आप अपने आप को क्या समझने लग जाती हैं। अगला बस चंद लफ्ज़ों की तारीफ़ कर दे तो खुद ही आप बैठे बैठे ताजमहल इस्तवार कर लेती हैं, और इन्हें पता भी नहीं होता कि अगले का मेयार और स्टैंडर्ड क्या है। भला घरों में रहने वाली अंधभोसी लड़कियों को स्टैंडर्ड्स, मेयार और क्लास का क्या पता होता है, जिनकी ज़िंदगी सिर्फ चूल्हे चौकी और खाना रोटी के गिर्द ही घूमती है। बाहर की दुनिया तो बहुत अलग है। लोग आजकल स्टैंडर्ड्स, अकल, शक्ल और बहुत कुछ देखते हैं। अब तो सोसाइटी में ऐसे लोगों की बहुत अजीब गर्दाना जाता है। दकियानूसी कहा जाता है, जो बस घर की मुर्गी दाल बराबर होते हैं ना, और इन्हें घर की चार दीवारी के बाहर की दुनिया का पता ही नहीं होता। मुझे तो ऐसे लोग हरगिज़ भी पसंद नहीं हैं, जो सिर्फ घर की दुनिया की और चार दीवारी में ही मगन रहें और जिनकी सादगी ही सब कुछ हो। वो पहले दौर थे सादगी क़यामत हुआ करती थी। आजकल का ज़माना फैशन स्टाइल का ज़माना है, वरना सादगी के वो पुराने दौर तो कब के रुखसत हो गए। तलत और रीनम भाभी की बातों ने मेरा अलग दिल दुखाया था, लेकिन फिर वक्त के साथ साथ जाफर ने इन बातों को अक्सर साइल करके रख दिया था और अपने लफ्ज़ों से वो मरहम रखता था। अब वो मेरे हाथ के खानों की बहुत ज़्यादा तारीफ करता था। ये लड़के क्यों बातों के लफ्ज़ों के जादूगर होते हैं, इन्हें इतने अच्छे से बातें करना क्यों आती हैं कि वो हम लड़कियों के दिल छीन लेते हैं। मैं भी शायद अपने दिल को अपनी जगह से गायब महसूस कर रही थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता जाफर की बातों में आती जा रही थी। वो मेरे लिए बैरूनी दुनिया का कोई फरिश्ता था, जो मेरे लिए हमेशा खूबसूरत बातों की महफिल सजा लेता था, और मैं इन बातों में पूर पूर भीग जाती थी। अब तक ज़िंदगी में अम्मा के मरने के बाद मेरे खाने की किसी ने तारीफ़ नहीं की थी। जो शख्स जब भी मिलता था तो तारीफ़ों के पुल बांध देता था, और मैं अपने आप को हवाओं में महसूस करने लग जाती थी। हमेशा वो यही कहता था, याकूत, तुम खाना बहुत अच्छा बनाती हो, तुम जैसी सादा लड़कियाँ इस दुनिया की सबसे बड़ी खूबसूरत है। तुम्हें पता है, दुनिया में इस वक्त सबसे ज़्यादा जो चीज़ है मसनूईपन है, और इस मसनूई दुनिया में तुम सा हकीकी इंसान
میں نے پہلی بار دیکھا ہے۔ جب بھی میں تمہیں کچن میں کام کرتے ہوئے دیکھتا ہوں تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ مجھے گھر سنبھالنے والی لڑکیاں بہت زیادہ پسند ہیں۔ مجھے معلوم ہے کہ تم سادگی میں ہی اچھی لگتی ہو، کیونکہ کچھ چیزیں جتنی سادہ ہوں وہ اتنی ہی پیاری لگتی ہیں۔ وہ یونیورسٹی میں لڑکیوں کے میک اپ زدہ چہرے دیکھ دیکھ کر تھک گیا ہوں، اور جب میں یہاں آ کر تمہارا چہرہ دیکھتا ہوں تو مجھے سکون محسوس ہوتا ہے۔ میں اس کی باتوں میں آ کر اپنے آپ کو بار بار شیشے میں دیکھا کرتی تھی، اور تب مجھے اپنا نام بھی برا نہیں لگتا تھا۔ وہ کتنے پیار سے میرے نام کی ادائیگی کرتا تھا، یاقوت۔ زندگی میں پہلی بار مجھے اپنا نام، اپنا آپ اتنا قیمتی مکمل لگا تھا، جیسے بننا ہی میرے لیے ہو، اور میں بہت زیادہ خوش تھی۔ مگر شاید ہم جیسوں کی خوشی بھی چند لمحوں کی ہوتی ہے، اور پھر چند لمحوں کے مہمان یہ خوشی رخصت ہو جاتی ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ وہ بھی ایک ایسا ہی دن تھا جب میں طلعت بابی کے کمرے میں بچوں کے لیے آلو کے چپس بنا کر لے کے جا رہی تھی، اور میں نے طلعت بابی کو جعفر پر چیختے ہوئے سنا تھا، تمہارا کوئی سٹینڈرڈ اور معیار ہے یا وہ بھی نہیں؟ یہ تم نے کیا سوچ لیا ہے؟ یہ تم اس لڑکی کے ساتھ کیوں اتنے فری ہوتے ہو؟ اس ماسی جیسے حلیے والی لڑکی کے خیال اور خواب دیکھنا چھوڑ دو۔ اور وہ جو خوشبو جیسا تھا اور مجھے کسی پرستان کا شہزادہ لگتا تھا۔ میں نے اس کی آواز سنی تھی، اور سچ کہوں مجھے لگا تھا وہ آگ کے شعلوں جیسا لہجہ تھا۔ میں نے سب کچھ چلا کر خاکستر کیا تھا۔ ارے آپ بھی کیا سوچتی رہتی ہیں؟ نکال دیں دماغ سے یہ سب باتیں۔ بس وہ بیچاری ایسے ہی معصوم اور سادہ سی، تو میں اس کا دل رکھنے کے لیے اس سے یہ سب چند گھڑی کے لیے دل بہلانے کے لیے باتیں کر لیتا ہوں۔ آپ لوگوں کے پاس بھی تو وقت نہیں ہوتا۔ آپ بے فکر رہیں، ایسا ویسا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ اور میں بھی جانتا ہوں، آپ بھی یہ اچھی طرح جانتی ہیں کہ یاقوت جیسی لڑکیوں کے ساتھ کبھی بھی زندگی نہیں گزاری جا سکتی۔ آج کل کا دور وہ نہیں ہے، آپ کو کھانا اور چیزیں پکی پکائی مل جاتے ہیں، کام کرنے کے لیے آپ نوکر رکھ سکتے ہیں۔ بیوی کا تو ایک سٹینڈرڈ اور معیار کا ہی ہونا چاہیے، جو آنے والے وقت میں آپ کا ساتھ دے سکے، آپ کے شانہ بشانہ چل سکے، ورنہ یاقوت جیسی دبوسی لڑکیوں کا مستقبل کیا ہوتا ہے، اور یہ آپ اور میں اچھی طرح جانتے ہیں۔ وہ دن پھر مجھے اپنا آپ پھر سے برا لگنے لگا شروع ہو گیا تھا۔ یاقوت شاید کسی پتھر کو کہتے ہیں لیکن قیمتی پتھر ہوتا ہے، میں نے یہی سنا ہے، لیکن میں قیمتی اور خوبصورت دونوں نہیں ہوں، اور شاید میں کسی بھی خانے میں فٹ نہیں بیٹھتی جہاں کے لوگ مجھے اپنے لیے ضروری سمجھیں۔ میرا نام سکندر حیات ہے، اور میں جانتا ہوں کہ یہ میرا نام سن کر چونک گئے ہوں گے، کیونکہ آپ تو یاقوت کی کہانی پڑھ رہے تھے۔ کہہ سکتے ہیں کہ آپ یعقوب کی زبانی یا یاقوت کی کہانی سن رہے ہیں، اور آپ یہ سوچ رہے ہوں گے یاقوت کی کہانی میں سکندر کیسے آ سکتا ہے، یا پھر سکندر کی کہانی میں یاقوت کیسے آ سکتی ہے۔ لیکن ہونے کو تو اس دنیا میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ خیر، یہ تو بعد کی باتیں ہیں، فی الحال میں اپنا تعارف کرا دیتا ہوں۔ میرا نام سکندر حیات ہے۔ جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرا نام کافی بھاری بھرکم ہے، میں اپنے نام کے بالکل متضاد ہوں۔ سکندر نام ہی سن کر آپ کے ذہن میں ایک بھاری تن و نوش والا باروک شخص کا بندہ آتا ہے، جس کی پرسنالٹی بہت دبنگ ہے اور جو اپنے جلال سے مشہور ہو سکتا ہے۔ لیکن میں ہرگز بھی ایسا نہیں ہوں، جیسے میری بہنیں اور میری ماں ہمیشہ کہتی ہیں۔ تم تو بہت نازک اور نفیس طبیعت کے مالک ہو، اپنے نام سے بالکل الٹ۔ پھر ان سے اس بحث میں پڑ جاتا ہوں کہ انہوں نے میرا نام ایسا رکھا، میرا نام تو کچھ اور ہونا چاہیے تھا، چاہے نفیس ہی کیوں نہ ہوتا۔ مجھے نفیس نام بھی بہت پسند ہے، میری فطرت میں شاعری ہے، اور میں بہت فطرت پسند بنتا ہوں۔ مجھے نیچر اپنی طرح، قدرت اپنی طرح اٹریکٹ کرتی ہے۔ مجھے کائنات کی دلچسپیاں کھوجنے میں بڑا مزہ آتا ہے۔ مجھے بادل، پھول، چاند، تتلیاں، پرندے، بارشیں، یہ سب چیزیں بہت پسند ہیں۔ شاید میری فطرت ہی ایسی ہے، ہر انسان کی اپنی مختلف طبیعت ہوتی ہے، تو یہی وجہ ہے کہ میں اس فطرت کا مالک ہوں۔ اب بھی میں اپنے گھر والوں کے ساتھ اس بحث میں مبتلا ہو جاتا ہوں کہ دنیا آہستہ آہستہ مجھے نفیس لوگوں سے، جو فطرت کے دل دادا ہوتے ہیں، جو قدرت سے محبت کرتے ہیں، جو کائنات پیچیدگیوں کو کھوجنے میں مصروف رہتے ہیں، ان کو دنیا کھوتی جا رہی ہے، اور میں ایسا نہیں چاہتا۔ میری دو بہنیں جو بہت نٹ کھٹ اور شریر ہیں، انہیں میری شادی کی فکر لگی ہوئی ہے، اور میری اماں نے تو مجھے لگتا ہے میرے پیدا ہوتے ہی میری شادی کے خواب دیکھنے شروع کر دیے تھے۔ آخر ماؤں کے پاس شادی کے علاوہ کوئی اور آپشن کیوں نہیں ہوتا؟ کیوں ان کی ساری زندگی کی خوشیاں ایک بیٹے اور ایک بھائی کی شادی سے ہی جڑی ہوتی ہیں؟ کم از کم مجھے تو یہی لگتا ہے کہ کیونکہ دن رات آج کل میں ایک ہی موضوع سن رہا ہوں، اور وہ ہے میری شادی کا۔
اور میں اسے کافی اکتا چکا ہوں۔ اب آپ یہ مت سمجھیے گا میں اپنی فیملی سے محبت نہیں کرتا یا فیملی سے اکتایا ہوا ہوں، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ میں آدم بیزار بندہ بھی نہیں ہوں، میں بہت خوش مزاج اور خوش شکل اور کہہ چکا ہوں نا نفیس بندہ ہوں۔ مجھے اپنی فیملی سے بہت محبت ہے، میں ایک فیملی مین ہوں جس کے لیے اس کا خاندان اور اس کے رشتے ہی سب سے زیادہ اہمیت کے حامل ہیں۔ وجہ ہے کہ میرے گھر والوں کو خاص کر ماں کو میرے ہاتھ کے کھانے زیادہ پسند ہیں۔ میری بہن جو نکہت ہے، سب سے چھوٹی ہے، اس کو میرے ہاتھ کی کڑی پکوڑا بہت پسند ہے، اور جو میری سے بڑی بہن ہے اس کا نام رومانہ ہے، جسے ہم پیار سے رومی کہتے ہیں، وہ میرے ہاتھ کی بریانی کی بہت بڑی شوقین ہے۔ امی کو تو خیر میرے ہاتھ کا شیر خورمہ بہت پسند ہے۔ کل ملا کر ہم 4 لوگ ہی گھر میں بچتے ہیں، میری 2 بہنیں، میری ماں اور یعنی کہ سکندر حیات۔ تو یہ وجہ ہے مجھے کوکنگ کرنے کا بہت ہی شوق ہے۔ میں ویسے گھسے پٹے ماحول کہ وہ ان لڑکوں کی طرح نہیں ہوں جیسی آج کل کی ہماری ینگ جنریشن ہے، جسے بس کرنے، پہننے اوڑھنے اور منہ بنا بنا کر انگریزی بولنے والے کے علاوہ کوئی کام ہی نہیں آتا۔ مجھ سے پوچھیں تو مجھے حسر و غالب اور درد جگر کی شاعری بہت پسند ہے۔ میں ہمیشہ لٹریچر سے محبت انسان رہا ہوں اور مجھے لگتا ہے میری روح بھی لٹریچر کے پودے سے پروان چڑھی ہے۔ ادب مجھ میں کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے۔ اس چیز کا اعتراف میری بہنیں اور میری ماں بھی کرتی ہیں، کیونکہ اکثر اوقات جب وہ ڈپریشن میں ہوتی ہیں یا دن رات کی تھکا دینے والی مصروفیت سے تھک چکی ہوتی ہیں، آدھی رات کو ہم گھر کے لان میں ایک محفل مشاعرہ منعقد کر لیتے ہیں، جن میں وہ سامعین ہوتے ہیں اور میں ان کا میزبان ہوتا ہوں، سنانے والا۔ میں انہیں تفریح فراہم کرتا ہوں، کبھی میں غزل سنا دیتا ہوں، کبھی میں سحر و کلام سنا دیتا ہوں، کبھی عمر خیام کی ربائی، کبھی رومی کی باتیں۔ میرے پاس یہی کچھ ہے۔ اب آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ میرا اور یاقوت کا ٹاکرا کہاں ہوا ہوگا، تو چلیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ میں اور یاقوت پہلی بار کہاں اور کیسے ملے تھے۔ وہ موسم بہار کا ایک خوبصورت سا دن تھا، جب میں معمول کے مطابق پارک میں بائک بینچ کے اوپر بیٹھا رسول حمزہ توف کی مشہور کتاب میرا داغستاں پڑھ رہا تھا، اور میری سب سے پسندیدہ کتاب تھی جو مجھے ارد گرد کے ماحول سے ہمیشہ بے خبر کر کے رکھ دیتی تھی۔ اس دن بھی میرا یہی حال ہوا تھا۔ رسول حمزہ توف کی شاعرانہ باتیں مجھے کسی اور ہی جہاں میں لے گئی تھیں۔ کیا ہم اس چڑیا کے بچوں کو ریسکیو کر سکتے ہیں؟ اس آواز پر میں نے سر اٹھا کر دیکھا تھا۔ میرے سامنے ایک لڑکی حزن و ملال کی تصویر بنی کھڑی تھی۔ اس لڑکی کی آنکھوں میں نہ جانے کون سے سوالات چھپے ہوئے تھے۔ میں نے غور سے اس کو دیکھا۔ اس نے اپنی ہتھیلی پر ایک چڑیا کا چھوٹا سا زخمی بچہ لیا ہوا تھا، اور وہ اس کے بارے میں کافی فکر مند نظر آ رہی تھی۔ میں نے اسے کہا تھا، جی بالکل، اسے کیا ہوا ہے؟ یہ آپ کو کہاں سے ملا ہے؟ وہ چڑیا کے بچے کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کافی فکر مند لگ رہی تھی۔ یہ میں وہ وہاں واک کر رہی تھی تو اوپر سے گرا۔ مجھے لگتا ہے وہاں اس درخت پر ایک گھونسلہ ہے جہاں سے یہ گرا ہے، تو کیا ہم اسے باحفاظت درخت کے گھونسلے تک لے جا سکتے ہیں؟ میں نے ایک ہی جائزے میں اس لڑکی کو دیا تھا۔ زندگی میں بہت کم میں نے سادہ چہرے دیکھے ہیں، یا پھر یہ کہہ سکتے ہیں کہ آج کل کی بھاگتی دوڑتی زندگی میں اتنا مصنوعی پن آ چکا ہے کہ کہیں سادہ چہرے نظر ہی نہیں آتے، مگر اس لڑکی کا صاف شفاف اور سادگی سے لبریز چہرہ مجھے بہت جانا پہچانا لگا تھا۔ ہوتا ہے نا کہ کبھی کچھ لوگوں کو آپ بغیر کسی وجہ کے جانتے ہوتے ہیں، اور ان سے مل کر آپ کو ایسے لگتا ہے جیسے آپ کی اور ان سے صدیوں پرانی واقفیت ہے۔ یاقوت سے مل کر مجھے ایسے ہی محسوس ہوا تھا۔ جی ہاں، مجھے بھی یہی لگ رہا ہے۔ آئیے مجھے دکھائیے وہ درخت کہاں ہے جہاں سے آپ کو یہ بچہ ملا ہے۔ ہم دونوں ساتھ ساتھ چلتے اس درخت کی طرف بڑھ رہے تھے۔ لون کے سوت میں مبلوس وہ لڑکی اس باغ کے سارے منظر نامے پر جیسے چھائی ہوئی تھی۔ مجھے اس کی آنکھوں کا حزن اور اداسی عجیب سے متاثر کر گئی تھی۔ میں نے آج تک کسی لڑکی کی آنکھوں میں اداسی نہیں دیکھی تھی، اور آج جب میں دیکھ رہا تھا تو میرے دل میں ایک عجیب بے چینی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ ہم دونوں آہستہ آہستہ چلتے ہوئے آم کے اس درخت کے پاس آئے تھے جہاں ایک چڑیا دیوانہ دار منڈلا رہی تھی۔ شاید وہ چھوٹا زخمی بچہ اس چڑیا کا تھا جو گھونسلے سے نیچے گرا پڑا تھا۔ آسمان کی چوٹی پر کہیں کہیں دو دہیا بادل منڈلا رہے تھے، اور ہلکی ہوا سے آم کے پتے ہل رہے تھے۔ کیا آپ اس درخت پر چڑھ سکیں گے؟ وہ بہت فکر مند اس انداز میں مجھ سے پوچھ رہی تھی، جیسے اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں اس درخت پر چڑھ پاؤں گا یا نہیں۔ شاید وہ میرے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتی تھی۔ میں نے اس کی فکر مندی اور متفکر چہرے کو دیکھتے ہوئے مسکراتے اسے حوصلہ دیا تھا۔
آپ بے فکر رہیں، بچپن میں میں نے بھی بہت یہ کام کیے ہیں، مجھے درختوں پہ چڑھنا آتا ہے، اور میں یقین کرتا ہوں کہ میں آپ کا چڑیا کا یہ چھوٹا سا بچہ اس کے گھونسلے تک بحفاظت پہنچا دوں گا۔ میری بات سن کر پہلی بار وہ مسکرائی تھی، اور مجھے پہلی بار اس کی آنکھوں کی مسکراہٹ اور آنکھوں کی اداسی کا تال میل بہت پایا تھا۔ میں نے اپنے جاگرز اتار کر سائڈ پہ رکھ دیے تھے، اور میں بہت آرام سے درخت کے موٹے تنے پر چڑھنے لگا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد میں نئے تنے پر چڑھ چکا تھا، اور چڑیا کا گھونسلہ میری دسترس میں تھا۔ وہ نیچے آرام سے کھڑی تھی، میں نے اپنا ہاتھ نیچے کی جانب بڑھایا تھا۔ کیا چڑیا کا بچہ میری ہتھیلی پر بٹھا سکتی ہیں؟ اس نے نرمی سے اپنے دوپٹے کے پلو سے اپنی ہتھیلی سے چڑیا کا بچہ اٹھا کر میری ہتھیلی پر رکھ دیا تھا۔ وہ ایک چھوٹا سا لمحہ تھا جو میری ساری زندگی پر محیط ہو گیا تھا، اور مجھے لگا تھا جیسے کائنات میں اس کے علاوہ کوئی خوبصورت لمحہ نہیں آئے گا۔ کاش وہ پل ٹھہر سکتا جب یاقوت مجھے وہ چڑیا کا چھوٹا سا بچہ تھما رہی تھی۔ جیسے ہی چڑیا کا زخمی بچہ اس کے گھونسلے تک بحفاظت حفظ و امان پہنچ کر نیچے اترا اور میں جاگرز پہن کر اس کے سامنے آیا تو وہ میرا شکریہ ادا کر رہی تھی۔ کوئی بات نہیں، یہ میرا فرض بنتا تھا۔ بالکل میں یہی دیکھ رہی تھی، دنیا میں ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں۔ نہیں، بس ہمیں ڈھونڈنے ہوتے ہیں، ورنہ دنیا ایسے لوگوں سے بھری پڑی ہے۔ میں نے مسکراتے ہوئے اسے جواب دیا تھا۔ آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اسے جیسے میری بات کا یقین نہیں آیا تھا۔ مجھے لگا شاید وہ واقعی یہی سوال جاننا چاہتی تھی مجھ سے، اسی سوال کا جواب کہ کیا واقعی دنیا میں ایسے لوگ ہوتے ہیں؟ مجھے نہیں معلوم وہ کس ماحول میں رہ رہی تھی، یا اسے اس بات پر اعتبار کیوں نہیں تھا۔ جی ہاں، آپ دنیا گھوم کر دیکھیں، پوری کائنات پھریں، آپ کو پھر معلوم پڑے گا کہ دنیا بہت سے اچھے لوگوں کی بھی جگہ ہے، اور دنیا میں بہت سے ایسے اچھے لوگ یا دل والے لوگ پھر رہے ہیں، جیسا کہ میں نے شرارت سے مسکراتے ہوئے اسے چھیڑا تھا۔ وہ ہولے سے مسکرائی تھی۔ چلیں ٹھیک ہے، میں اب چلتی ہوں۔ نہیں، وہ جانے لگی تھی۔ میں نے اسے پیچھے سے آواز دے کر بلایا تھا۔ وہی اداس آنکھیں مجھ پر ٹک گئی تھیں۔ کیا بات ہے؟ آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام یاقوت ہے۔ وہ ہولے سے مسکراتے ہوئے واپس پلٹ گئی تھی۔ میں اسے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھائے ہوئے باغ کے ہارچے راستے کی طرف جاتے ہوئے دیکھتا رہا تھا۔ اس لڑکی کی چال میں عجیب سادگی، متانت اور شاہیانہ پن تھا، جیسے اسے ارد گرد کے ماحول کی کوئی پرواہ نہیں تھی۔ وہ اپنے آپ میں مگن آرام سے چلتی ہوئی جا رہی تھی۔ ہلکی ہوا کی چھیڑ سے اس کا دوپٹہ لہرا رہا تھا۔ میں حیران تھا۔ مجھے زندگی میں بہت کم لڑکیوں نے متاثر کیا ہے، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ابھی تک کوئی ایسی لڑکی مجھے نظر ہی نہیں آئی تھی جو مجھے متاثر کرتی ہے۔ یہ سادگی، یہ آنکھوں کی اداسی، یہ متناعت اور یہ عجیب سا اس کے گرد حالہ، پتہ نہیں کیا چیز تھی۔ میں بہت ہی جلد اس لڑکی سے متاثر ہو گیا تھا۔ میں پچھلے کئی سالوں سے اس باغ میں آ رہا تھا، اور میں جانتا تھا اور تقریباً کہ سب ہی لوگوں سے واقف تھا جو وہاں چہل قدمی یا جاگنگ کے لیے آیا کرتے تھے، لیکن لڑکی کا چہرہ میرے لیے نیا تھا۔ شاید وہ کچھ دن پہلے اس باغ میں آنا شروع ہو چکی تھی، اور آنے والے کچھ دنوں میں نے اسے اس باغ میں موجود پایا تھا۔ بس وہ چپ چاپ اپنے آپ میں مگن روش پر ٹہلتی رہتی تھی۔ کبھی کبھی مجھے لگتا تھا جیسے اسے دنیا زمانے کی کوئی پرواہ نہیں ہے، کوئی کیسے دنیا زمانے سے بالکل بے پرواہ یا ناراض ہو کر ایک ہی سڑک پہ ایک ہی بار ایسے ہی ٹریک پہ چلتا ہوا ہمیشہ معمول کے مطابق یہ کام کر سکتا ہے۔ مجھے حیرت ہوئی تھی، دن گزر گئے، وہ میرا دل چاہ رہا تھا کہ ایک بار میں اس سے پھر بات کروں، لیکن میری ہمت نہیں بن پا رہی تھی۔ پھر ایک دن میں اس کے سامنے آیا تھا۔ ہیلو جی، کیا آپ نے مجھے پہچانا ہے؟ جی، میں نے آپ کو پہچان لیا۔ کیا آپ وہی ہیں نا؟ جی ہاں، میں وہی ہوں۔ وہی ہونے کی جو ہماری کیمسٹری تھی، ہم دونوں سمجھ گئے تھے، ہم دونوں وہی تھے۔ ہم اس بات پر مسکرا دیے تھے۔ کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ میں بھی ٹھیک ہوں۔ کیا چل رہا ہے آج کل لائف میں؟ کچھ نہیں، میں فری ہی ہوتی ہوں، مجھے اور کوئی کام نہیں ہے۔ تو کیا آپ پڑھتی نہیں ہیں؟ بس میں BA کر لیا ہے اب تک، اور اس کے علاوہ گھر کے کام وغیرہ ہی کرتی ہوں۔ گھر کے کام مثلاً کھانا بنانا، صفائی وغیرہ، بس یہی کچھ۔ ٹھیک، آپ کے گھر میں کون کون ہے؟ بھائی، بھابھی، بچے اور ابا ہیں۔ صحیح، ویسے کھانا تو میں بھی بنا لیتا ہوں۔ وہ حیران ہو گئی، اسے یقین نہ آ رہا کہ ایک لڑکا اس کے سامنے یہ کہہ سکتا ہے کہ وہ کھانا بنا سکتا ہے۔ آپ بھی کھانا بناتے ہیں؟
جی ہاں، میں بنا سکتا ہوں، اس میں حیران ہونے والی کون سی بات ہے؟ مجھے لگا کہ شاید کہ آپ کی بہنیں اور امی بناتی ہوں گی کیونکہ یہ عورتوں کے کام ہوتے ہیں۔ اب دنیا بہت آگے جا چکی ہے، انسان کی جو ضرورت ہو اسے خود پوری کرنی چاہیے۔ مجھے اچھا لگا سن کر۔ اب جیسے وہ اطمینان سے میری باتوں پر مسکراتے ہوئے ساتھ ساتھ چلتے ہوئے جواب دیے جا رہی تھی۔ ساتھ ساتھ سفیدوں کے درختوں کی لمبی لمبی چوٹیاں آسمانوں تک پھیلی اور موسم میں کافی خوشگوار ہو رہی تھی۔ جب ہم چھوٹی چھوٹی باتیں کرتے ہوئے آہستہ آہستہ اس ٹریک پر چڑھنے لگے جہاں وہ معمول کے مطابق روز چلا کرتی تھی، تو آپ کے گھر میں آپ کی امی لوگ کھانا نہیں بناتے؟ نہیں، وہ بھی بناتے ہیں لیکن انہیں اپنے ہاتھ کا کھانا پسند نہیں آتا، تو مجبوراً مجھے کھانا پکانا پڑتا ہے۔ تو کیا آپ بہت اچھا کھانا بناتے ہیں؟ بالکل، میں بہت اچھا کھانا بناتا ہوں۔ کیا کیا بنا لیتے ہیں؟ میکرونی، اسپیگٹی، بریانی بنا لیتا ہوں اور کچھ سبزیاں بھی۔ مجھے سن کر بہت خوشی اور حیرت ہو رہی ہے، ورنہ میں نے کسی مرد کو آج تک خاص طور پر کھانا بناتے نہیں دیکھا۔ مجھے شوق ہے خود کوکنگ کا، تو مجھے دوسروں کے ہاتھوں کا بنا ہوا کھانا پسند نہیں آتا، اور میں کچھ کوکنگ کورس بھی کر چکا ہوں اور کچھ یوٹیوب ویڈیوز سے ہیلپ کر کے خود بنا لیتا ہوں۔ مجھے یہ سن کر بہت اچھا لگا ہے، اور آپ کی یہی بات کہ انسان کو اپنی ضرورت کے مطابق سب کچھ آنا چاہیے، ورنہ وہ اکیلا پڑ جاتا ہے اور اسے سہاروں کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ یہ بات کہتے ہوئے اس کی آنکھوں میں پھر وہی اداسی کا عنصر ٹھہر گیا تھا، جیسے وہ خود کسی سہاروں کی زد میں تھی۔ میں چاہ کر بھی اس دن اس سے اس کی اداسی کا سبب نہیں پوچھ سکا تھا۔ میرے گھر اس دن کھانے کی میز پر رات کو کوئلے والی بریانی میں نے سرو کی تھی اور ہر کسی کو بہت پسند آئی تھی، اور میں وہی بریانی نے کھلا کر میں نے ان کے سر پر جیسے بم پھوڑ دیا ہے۔ میں سوچ رہا ہوں شادی کر لوں۔ کیا؟ وہ میری دو بہنیں ہمیشہ کورس میں چلاتی تھیں، ہر کام انہوں نے ایک ساتھ کرنا ہوتا تھا۔ اس وقت بھی بریانی کا چمچہ منہ کی طرف جاتا ہوا ان کے ہاتھ سے چھوٹ گیا تھا۔ وہ ہکا بکا مجھے دیکھ رہی تھیں۔ کیا مطلب؟ لڑکی کہاں ہے؟ ہم کب سے کہہ رہے ہیں شادی کر لو شادی کر لو، تو اب تو بات مانی نہیں، اب کیسے آپ شادی کا سوچ رہے ہیں؟ وہ حیران و پریشان رہ گئی تھی۔ امی بالکل مطمئن انداز میں بریانی کھاتے ہوئے مسکراتے ہوئے مجھے دیکھ رہی تھی۔ سکندر، تم سچ کہہ رہے ہو یا تم نے اداکاری سیکھ لی ہے؟ میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں، میں نے سوچا ہے اب مجھے شادی کر لینی چاہیے۔ تو تمہیں اب لگتا ہے کہ تم بوڑھے ہوتے جا رہے ہو اور تمہیں شادی کر لینی چاہیے؟ امی شرارت سے مسکرائی تھیں اور وہ دونوں ابھی تک صدمے میں تھیں۔ لڑکی کہاں ہے؟ کہاں رہتی ہے؟ کیا کرتی ہے؟ آپ نے خود چوری چوری ڈھونڈ لی، ہمیں دکھائی بھی نہیں۔ میں مطمئن انداز میں بریانی کھاتے ہوئے ان سب کے سوالوں کے جواب دینے کی تیاری کر رہا تھا۔ خود کچھ دنوں پہلے میں نے لڑکی کو دیکھا ہے، اور کیسی ہے تو کا جواب ہے کہ اگر بات کرو تو بہت پیاری ہے، مجھے بہت اچھی لگی ہے، اور دوسری بات یہ کہاں کی ہے تو دور کی بات ہے، اتنے قریب کی نہیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ میں اس کے ساتھ میری اچھی جوڑی رہے گی، اور ہم دونوں چند آفتاب اور مہتاب تو لگیں گے ہی۔ مجھے لگتا ہے مجھے اس لڑکی سے ہی شادی کرنی چاہیے۔ جی جی بالکل، مجھے لگتا ہے اب ہم سے مزاح کر رہے ہیں۔ وہ دونوں دوبارہ بیانی کی طرف متوجہ ہو گئی تھیں، جیسے انہیں میری بات پر یقین نہیں آیا تھا۔ سچ کہہ رہا ہوں، پانی کا گلاس اٹھاتے ہوئے میں نے انہیں بالکل سنجیدہ انداز میں مخاطب کیا تھا۔ اس کے بعد پھر وہ کورس میں چلائی تھیں۔ آپ کو کیا لگتا ہے ہم آپ کی بات کا یقین کر لیں گے؟ تو تم لوگوں کو یقین کر لینا چاہیے کیونکہ میں سچ کہہ رہا ہوں۔ آپ نے پچھلے ماضی میں اتنے جھوٹ بولے ہیں کہ اب ہمارا اعتبار ہی اٹھ گیا ہے۔ خیر، ایسے بھی اب کوئی بات نہیں، لیکن یقین کرنا ہی ہے یا نہیں، لیکن کچھ دنوں میں تم دونوں کو تفصیلات سے آگاہ کر دوں گا۔ آپ کے پاس صرف اور صرف 3 دن ہیں، 3 دن کے اندر اندر ہمیں بتائیں، اور ہم اس لڑکی سے ملنا چاہتے ہیں۔ ان کی بات سن کر میں ایک دم بکھلا کر رہ گیا تھا۔ وہ سوچ کر رات میں نے سوچی تھی، اور وہ جس چیز کے لیے مجھے اتنا وقت چاہیے تھا وہ 3 دنوں میں کیسے مکمل ہو سکتی تھی۔ میں نے کچھ سوچتے ہوئے انہیں مخاطب کیا تھا۔ نہیں، 3 دن بہت کم ہے، مجھے 1 ماہ کا تقریباً وقت چاہیے۔ تب تک تو آپ بوڑھے ہو جائیں گے۔ پہلے میں چپ تھا، شادی نہیں کرنی، تو اب تب تو سب ٹھیک تھا، میں نے شادی کا نام لیا تو اب 1 ماہ میں بوڑھا ہو جاؤں گا؟ تم لوگ بھی نہ۔ بس چلو، کوئی بات نہیں کرنی، 1 ماہ کا ٹائم لے لیں، لیکن یہ بتا دیں اس کا نام کیا ہے؟ وہ خوشی خوشی مجھ سے پوچھ رہی تھی، امی بھی متوجہ نظروں سے دیکھ رہی تھیں۔ میں نے اس کا نام بول دیا تھا، یاقوت نام ہے اس کا۔ مجھے یوں لگا تھا جیسے ہر طرف ایک خوشبو پھیل گئی ہو، اور ہر طرف ایک چنبیلی کی خوشبو نے چٹکیاں لی ہوں،
اور گلاب کی کلیاں کھل گئی ہوں۔ یاقوت کتنا پیارا نام ہے نا؟ کہوں تو مجھے لگتا ہے وہ اپنے نام سے کہیں زیادہ پیاری اور مکمل ہے۔ میں جس چیز کو سب سے زیادہ آسان سمجھ رہا تھا وہ میرے لیے سب سے زیادہ مشکل ثابت ہوئی تھی۔ مجھے لگا تھا مجھے بہت کم وقت لگے گا یاقوت کو اپنا دوست بنانے میں، لیکن اس کام میں مجھے ناخن چبوا دیے گئے تھے اور میں حیران رہ گیا تھا۔ وہ عام لڑکی نہیں تھی، وہ عام لڑکیوں کی طرح ہو بھی نہیں سکتی تھی۔ مجھے لگا تھا جیسے وہ رشتوں پر اعتبار کرنا چھوڑ چکی تھی۔ اس کے انداز میں عجیب سی ایک آہ کٹن اور ایک عجیب سا اضطراب تھا، جیسے کوئی بھی اسے اپنا نہیں لگتا ہو۔ وہ ہمیشہ ایک بینچ پر بیٹھ کر آسمان پہ اڑتے پرندے دیکھا کرتی تھی، یا پھر اس کی نگاہوں کا مرکز باغ میں کھیلتے ہوئے بچے ہوا کرتے تھے۔ کبھی کبھار بس وہ اس گھونسلے کی طرف دیکھ لیا کرتی تھی جہاں ہم نے زخمی چڑیا کا بچہ حفاظت پہنچایا تھا۔ وہ کتنی الگ تھی سارے زمانے سے۔ آج تک میں نے کسی لڑکی کو آسمان پہ اڑتے پرندوں اور ان درختوں، پیڑوں اور پودوں کی طرف متوجہ ہوتے نہیں دیکھا تھا۔ کہیں کہیں مجھے لگا تھا کہ ہم دونوں بہت ہی قدرے مشترک ہیں۔ جیسے میں نے گھر میں کچھ پرندے رکھے ہوئے تھے، میں پرندوں کا شوقین تھا۔ میں تو امی جان کی ڈانٹ کے بعد قید سب سے بڑی چیز ہوتی ہے، میں نے وہ سارے آزاد کر دیے تھے، لیکن مجھے آسمان کی نیلی وسطوں میں اڑتے ہوئے پرندے بہت پسند ہیں۔ اس کے علاوہ میں پھول پودوں کا تو بہت دیوانہ ہوں۔ اس وجہ سے میں نے گھر میں ایک چھوٹا سا باغ رکھا ہے جہاں شام کی اکثریت چائے ہم مل بیٹھ کر پیتے ہیں۔ تب زندگی کتنی خوبصورت اور مکمل لگا کرتی ہے۔ مجھے لگ رہا تھا کہ میں بھی شاید یوں ہی رنگوں، خوشبوؤں، پھولوں کی دیوانی لڑکی ہے۔ آہستہ آہستہ ہم دونوں نے ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کرنا شروع کر دیا تھا اور مجھ سے بات چیت کرنے پر راضی ہو گئی تھی اور ہم دوست بننے چلے گئے تھے۔ اکثر اوقات وہ گھر کی باتیں مجھ سے شیئر کرتی رہتی تھی۔ کبھی کبھی مجھے لگتا تھا جیسے وہ اپنی زندگی کی تھکن اور اکتاہٹ کا شکار ہوتی جا رہی ہے۔ میں نہیں جانتا کیا وجہ ہے، لیکن مجھے لگتا ہے اس گھر میں کسی روز میرا دم گھٹ جائے گا۔ تم ایسی باتیں مت کرو، ہر بار تم ایسے کیوں کہتی ہو؟ تم اس گھر میں رہتے ہوئے تمہیں پتہ چلتا ہے کہ وہاں کتنا ڈپریشن ہے۔ کیا ڈپریشن ہے؟ بتاؤ مجھے، کھل کر بات کرو، آخر اب تو ہم دوست ہیں نا۔ کیا کھل کر کہوں تمہیں؟ اپنی بھابھیوں کی برائی کروں؟ اپنے بھائی کو برا کہوں؟ اپنی بھتیجے اور بھتیجوں کی بات کروں؟ تم کیوں چاہتے ہو میں اپنے سارے رشتے تمہارے سامنے بے نقاب کر دوں؟ کیونکہ میں تمہارا دوست ہوں، تمہارا دل ہلکا ہو جائے گا۔ اداس آنکھوں سے جیسے پانی باہر آیا تھا۔ میں تمہیں کیسے بتاؤں سکندر نے، میں نے رشتوں کے ہاتھوں اپنے آپ کو گنوا دیا ہے، کھو دیا ہے۔ اب میں چاہوں بھی تو اپنے آپ کو واپس نہیں پا سکتی۔ یہ کیا کیسی زندگی ہے جہاں آپ ایک مزدور کی طرح کام کرتے ہیں اور آپ کو جواب میں لفظوں کی اجرت بھی نہیں ملتی، تعریف اور ستائش بھی نہیں ملتی۔ آپ کے کاموں میں من میک اور کیڑے مکوڑے نکالے جاتے ہیں، آپ کو کچھ سمجھا ہی نہیں جاتا۔ کیا یہی زندگی ہوتی ہے؟ تم اتنی پریشان مت ہو۔ مجھے وہ بہت پریشان لگی تھی۔ جب میں نے اسے حوصلہ دینے کے لیے چھوٹے چھوٹے قدم اس کے ساتھ بڑھاتے ہوئے میں نے سوچا کہ شاید اس کے زخموں پر مرہم کا پھاہا رکھ دوں۔ تم نہیں جانتے، تم میرے بارے میں کچھ بھی نہیں جانتے۔ مجھے کیسے پتہ چلے گا اور میں تمہارا مسئلہ کیسے حل کر سکوں گا؟ میرے مسئلے کا حل کسی کے پاس نہیں ہے۔ وہ اپنے دوپٹے سے اپنی آنکھ کے کنارے صاف کرتے ہوئے جیسے اپنے آنسو مجھ سے چھپانا چاہ رہی تھی۔ آم کے دور تک پھیلے ہوئے بوڑھے درختوں پر کچھ گونجیں آ کر بیٹھ گئی تھیں۔ وہ سارے باغ میں جیسے ٹھنڈی ہوا کی لہریں چل رہی تھیں۔ مجھے ایک پل کو ایسے لگا تھا جیسے وہ سارے باغ کھارے پانیوں میں ڈوب گیا ہے، اس کی آنکھوں کا پانی ہر چیز پہ حاوی ہو چکا ہے۔ یقین کرو، میں دوست ہوں تمہارا اور میں تمہیں سننا چاہتا ہوں، بولو، پلیز مجھ سے بات کرو۔ میں نے اسے اطمینان دلایا تھا، سمجھانے کی کوشش کی تھی کہ کم از کم وہ بات مجھ سے کرنے پہ تو راضی ہو جائے، اور پھر وہ آہستہ آہستہ اپنے آپ کو کمپوز کر رہی تھی۔ میں زندگی میں بہت خوش تھی جب تک امی تھی، سب کچھ ٹھیک جا رہا تھا۔ امی کے وفات کے بعد بھائیوں اور بھابھیوں نے رنگ بدلنا شروع کر دیا۔ بس یہی ہوتا ہے نا، اگر کسی کو مفت کے ملازم مل جائیں تو وہ آپ کو پھر ملازم ہی سمجھتے ہیں۔ میرا مسئلہ یہ تھا کہ میں نے اپنے رشتوں کو مفت میں میسر آنا شروع کر دیا تھا۔ میرا بھی تو دل ہے، میں ان سے بہت پیار کرتی ہوں۔ سچ کہوں تو آج تک میں کسی سے نفرت کر ہی نہیں پائی۔ میری فطرت میں نفرت کرنا ہے ہی نہیں۔ مجھے اپنے بھتیجے، بھائی، بھابھیاں بہت عزیز ہیں اور میں ان کے لیے جان دینے کو بھی تیار ہوں۔ میں یہ نہیں کہتی جو کام ان کے لیے کرتی ہوں اس کے عوض وہ مجھے کوئی لالچ دیں، اجرت دیں۔ میں صرف محبت مانگتی ہوں، وہ میرا خیال تو رکھتے ہیں۔
इतना दिन रात को लहू के बैल की तरह चुती रहती हूँ। मैं चाहती हूँ कभी तो भाभी पूछे तुम्हारा सर तो दर्द नहीं कर रहा। और मेरी भतीजियाँ जो मुझसे कद में बराबर आ चुकी हैं, इन्हें ज़माने के हर फैशन रवाज हर चीज़ का इल्म है। वो बाहर दुनिया घूमती हैं, बड़े बड़े कॉलेजेस में फिरती हैं और इन्हें सब पता है, स्टेटस क्लास। मैं इन चीज़ों से नावाकिफ़ हूँ। आजकल के ज़माने की एक लड़की का इन चीज़ों से नाबलद होना, नावाकिफ़ होना, ये आके बहुत बड़े मसले खड़े कर सकता है। काश कि कभी वो कहें फूफो तुम्हारे बाल स्ट्रेट कर दें, आपको क्लिनजिंग की ज़रूरत तो नहीं, फूफो आप मास्क लगाएंगी, आज हम आपको मेकअप करते हैं। लेकिन नहीं, मुझ पर जैसे ये सारी चीज़ें बंद हो चुकी थी। अब्बा मेरी वजह से व्हीलचेयर पर आ गए हैं, मुझसे इनकी हालत भी नहीं देखी जाती। सारी रात वो बिल्कुल बेचैन रहते हैं, इन्हें दमे का मर्ज हो चुका है, खांसते रहते हैं। मेरे भाइयों के पास इतना वक्त नहीं कि बूढ़े बाप के पास बैठ जाया करें। वो अपने आंसू पोंछने की कोशिश में हलकान हो रही थी। मुझे लगा काश मैं इसकी ज़िंदगी में सारे दुख उलझने सब कुछ ख़त्म कर सकता। कितनी मुकम्मल लड़की थी, इसे देखो तो ऐसे लगता था दिन में सुकून सरायत कर जाता था। लेकिन वो अब मेरे सामने रोती हुई मुझे मेरे दिल को अजीब धड़कन में डाल रही थी। इसका दुख मुझे अपना दुख महसूस हो रहा था। वो सिसकियाँ लेते हुए सिसकियों की कतार के दरमियान में बोल रही थी, जैसे आज वो सब खुलकर बरस पड़ेगी, सब कह देगी। रात को यकीन करो, मैं और अब्बा होते हैं जो एक दूसरे से बातें करते हैं, वरना हमारे पास और कोई बात करने वाला भी नहीं होता। भाई और भाभीयों को कोई फिक्र नहीं है। अब तुम दोस्त हो तो तुम्हें कह रही हूँ, मेरी उम्र निकली जा रही है। भाई और भाभीयों को अपनी जवान होती बेटियां नज़र आती हैं, मगर जवान होती बहन नज़र नहीं आती। अब्बा मेरे बारे में बहुत फिक्रमंद रहते हैं। मुझे लगता है यही वजह है वो दिन ब दिन बीमार होते जा रहे हैं। किसी को मेरी परवाह नहीं, इसी वजह से कहती हूँ मेरा नाम याकूत नहीं होना चाहिए था। याकूत बहुत कीमती होता है और मैं एक मामूली चीज़ हूँ जिसकी कोई वक़्त ही नहीं है। तुम कहाँ समझोगे सिकंदर, हम लड़कियाँ जब बेवक़्त और मामूली हो जाएं तो पीछे कुछ भी नहीं बचता। यही चीज़ होती है। आगे ज़िंदगी मुझे बहुत धुंधली नज़र आ रही है। इस शाम वो बहुत उदास और निढाल लगी थी। इस शाम मैंने इससे कोई बात नहीं की थी, मैंने सिर्फ इसे सुना था और इस पे तवज्जो दी थी कि मैं इसकी एक एक बात सुनूं। ज़िंदगी से हर शिकायत कि इसे क्या क्या शिकायतें थी, ये सुनकर मैं हैरान रह गया था। वो कितनी बहादुर लड़की थी। एक इंसान रिश्तों के महाज पर कहाँ तक लड़ सकता है, मगर मुझे मानना पड़ गया था। वो सादगीपन और मेरे दिल को अच्छे लगने वाली हसीन तरीन लड़की, वो दुनिया की सबसे प्यारी लड़की थी जो बहुत बहादुर थी। और ज़िंदगी में मैंने बहुत बहादुर लड़कियां बहुत कम देखी हैं, मुझे वो अच्छी लगी थी और मैं इस बात से बहुत खुश था और मैं बहुत फ़ख्र महसूस करता हूँ कि याकूत मेरी दोस्त है। मगर क्या दोस्ती से बढ़कर भी कुछ हो सकता है? मुझे लगता है कि मुझे दोस्ती से बढ़कर भी कुछ होना चाहिए था। इसे मुझे अपना शरीक हयात बनाना था, मगर इससे पहले मैं घर वालों को सब बताना चाहता था। उस शाम लॉन में बैठकर हम चारों ने सिर्फ़ और सिर्फ याकूत को डिस्कस किया था। वो लड़की जिसे अपने बारे में ये ख़याल था कि इसके बारे में बात करना भी कोई पसंद नहीं करता। वो कभी मौज़ूए गुफ्तगू नहीं बन सकती, वो कभी ख़ास नहीं हो सकती, किसी को अच्छी नहीं लग सकती, वो कीमती नहीं है। काश इस वक्त वो आकर देखती हम चारों को जो हम सर जोड़े सिर्फ़ और सिर्फ याकूत के बारे में बातें कर रहे थे। मेरी बहनें बार बार मुझसे पूछ रही थी इसकी आंखें कैसी हैं, वो दिखती कैसी हैं, वो बोलती कैसी है, इसके बाल कितने लंबे हैं। मैं उनके हर सवाल का तसल्ली से जवाब देता जा रहा था। बहनें तो फ़िक्रमंद होती ही हैं, मुझे मालूम था यही होगा। मैं इस पे बहुत खुश हूँ। हमेशा और शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ने मुझे समझने वाली फ़ैमिली से नवाजा, जो मुझे समझने की कोशिशों में लगी रहती है। इस सब से कतई नज़र अम्मी ने सिर्फ एक बात पूछी थी। उन्होंने मेरा हाथ पकड़ लिया था और कहा था, सिकंदर वो तुम्हें पसंद है ना, वो तुम्हारे दिल को लगती है ना, तुम इसे पसंद कर गई हो, तुमने उसे मोहब्बत की है ना, तुम्हें सुकून देती हुई महसूस हो रही है ना, तुम मुतमईन हो? अगर हाँ तो हम तुम्हारा रिश्ता लेकर जाते हैं। मैंने अम्मी का हाथ अपने होंठों से लगा लिया और मैं इन्हें कहा था, जी अम्मी अच्छी लगती है वो मुझे, उसे देखता हूँ तो मुझे सुकून महसूस होता है, मुझे उसका दर्द अपना दर्द महसूस होता है, मुझे लगता है मैं इसके साथ बहुत खुश रहूँगा। अम्मी और वो तीनों मेरे सामने बैठे हुए अब मेरे चेहरे पर शायद रोशनी देख रही थी और वो तीनों मेरी सहेलियाँ थीं, दोस्तें थीं, बहनें और माएँ सहेलियाँ।
दोस्तें भी तो हो सकती हैं जैसे हम चार थे। अगर तुम खुश हो तो हम भी खुश हैं और यकीनन हम इसके रिश्ते के लिए जाएंगे। मैंने याकूत को कुछ भी नहीं बताया था और चोरी से चुपके इनको बेच दिया था रिश्ते के लिए, और इनके आने तक मैं जले पैर की बिल्ली की तरह सारे घर में घूमता रहा था। वो इतना बड़ा घर मुझे काट खाने को दौड़ रहा था। क्या होगा अगर इनकार हो गया तो? याकूत ने क्या सोचा होगा? इसके भाई क्या कहेंगे? इसकी भाभियां मान जाएंगी? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था। मुझे लग रहा था वो मेरी आखिरी बाजी है, जान की बाजी जो मैंने लगा दी है। और फिर बाद में मैंने तीनों को आते देखा था। मुझे वो खुशी खोई खोई सी, कुछ मुतमिन और कुछ अजीब सी लगी थी, जैसे बेचैन हूँ। और फिर हमारी शाम को वही मीटिंग हुई थी। याकूत बहुत अच्छी है, इसकी आंखें काली स्याह हैं, इसकी आंखें मुझे बहुत पसंद आई हैं, इसके बाल भी बहुत प्यारे हैं, वो बोलते हुए भी बहुत अच्छी लगती है, और मुझे लगता है वो तुम्हारे साथ सूट करेगी। लेकिन मुझे लगता है शायद इसकी भाभियाँ ये रिश्ता ना होने दें, मगर हम कोशिश जारी रखेंगे। इसकी अम्मा, इसके अब्बा मुझे बहुत अच्छे लगे, बहुत मिलनसार और शफीक। वो बार बार शुक्रगुजार हो रहे थे। अम्मी ने इत्मीनान से कहते हुए मुझे मुतमिन किया था, और वो दोनों मेरे दोनों हाथ थाम कर बैठी थी। भाभी बहुत अच्छी हैं, बिल्कुल सिंपल सादा, हमें अच्छी लगी हैं। कोई लड़की इतनी सादा और दिलकशिश कैसे हो सकती है? इनके वजूद में अजीब तरह की कशिश थी, अजीब सा वक़ार था। हमें लगा जैसे वो हमारी भाभी बनकर हमें बहुत खुश रखेंगी और हमारा सर्कल बहुत अच्छा होगा, हम 5 बहुत अच्छे रहेंगे। मेरी बहनें भी बहुत मुतमिन लग रही थीं। इसके अलावा क्या हो सकता है? आपको पता है, उन्होंने अपने हाथ से बनाए हुए पकौड़े, दही भल्ले और नगेट्स सर्व किए, और वो यकीन करता आपके बनाए हुए नगेट्स से कहीं ज़्यादा अच्छे नगेट्स थे। आप तो बस ऐसे ही बना देते हैं। हाँ, तो अब भाभी आ जाएगी तो तुम लोगों को मेरी चीज़ें बुरी लग रही हैं। मैंने उन्हें छेड़ा था, लेकिन एक बात है, अम्मी ने बातें काट कर हमें एक तरफ मतवज्जो किया था। हमें बहुत मेहनत करनी पड़ेगी क्योंकि इसका एक भाई मिला है और एक इसका भाई कहीं बाहर था। तो वो मुझे बड़ा अजीब लगा, जैसे इसे अपनी बहन की फ़िक्र ही ना हो। इसकी भाभियाँ बार बार हमारे घर के बारे में, तुम्हारे कारोबार के बारे में पूछ रही थी, और अपनी बेटियाँ बार बार दिखा रही थी। हालांकि रिश्ते की उम्र तो याकूत की है, लेकिन वो लड़की चुपचाप सोफे पे बैठी रही। जितना अरसा बैठी रही, जो सवाल हमने किया चुपचाप करके उसने जवाब दे दिया। इसके अलावा उसने कोई इजाफी बात नहीं की थी। वो इतनी चुपचाप सी क्यों है? और तुमने सच कहा था सिकंदर, इसकी आंखों की उदासी मेरे दिल पर भी असर कर गई। मैं चाहती हूँ इसकी आंखें खुशी से दिल मिला उठें, और मुझे यकीन है हमारे घर आकर वो बहुत खुश रहेगी। फिर इनकी बातों के बाद हमने अपनी महफिल बर्खास्त कर दी थी, और एक माह में घर वालों ने मुसलसल इसके घर के चक्कर लगाए थे। इन्हें पहले पहल मायूसी का सामना करना पड़ा था, लेकिन बाद में याकूत के अब्बा डट गए थे और सारा मामला बखूबी तय पा गया था। शायद यही जिंदगी होती है, जो आप सोचते हैं आपको मिल जाता है। वो कहते हैं ना, अच्छा गुमान इंसान को अपनी चाहत के करीब लिए जाता है। जैसे मेरा गुमान अच्छा और सच्चा था। यही वजह थी कि मैं बराबर इन दिनों में बाग में याकूत से मिलता रहा, और मैं इस बात पर हंसता हूँ कि इसे मालूम था या नहीं, हयात खान कौन था। वो दिल से मुझे अपना दोस्त मानती थी। वो जो ढेरों बातें किया करती थी, वो एक माँ में जो एक दूसरे के करीब आ गए थे। उन्होंने दुनिया की कोई किताब, कोई फ़लसफ़ा नहीं छोड़ा था, जो ज़िंदगी, रिश्तों, परिंदों, पेड़ों, तितलियों, बारिशों की बातें करते थे। शायद याकूत ने इसी दिन जिक्र किया था कि इसके लिए किसी लड़के का रिश्ता आया है, और पहली बार मुझे लगा जैसे इसकी आंखें मुतमिन से ही हों, जैसे वो पुरसुकून सी हो। तो तब मैंने उसे मुखातिब किया था, याकूत, क्या तुमने लड़का देखा हुआ है? उसने गौर से मुझे देखा था। नहीं, मैंने लड़का नहीं देखा, लेकिन पता नहीं क्यों ये मुझे अंदर से मुतमिन कर रहा है, जैसे ये बंदा मुझे वैल्यू देगा। होता है ना, जैसे मैं कहती हूँ कि मेरा नाम याकूत है, लेकिन मैं महंगी नहीं हूँ, कीमती नहीं हूँ, लेकिन क्यों पता नहीं मुझे लगता है कि सिकंदर खान के नाम में कुछ है। ये नाम मेरी हिफाजत करेगा और मुझे वो सब चीज़ें देगा जिसकी मैं ख्वाहिशमंद हूँ। मुझे उसके घर वाले बहुत अच्छे लगे थे, बहुत मिलनसार। इसकी बहनें, वो मुझसे नज़रें तक नहीं हटा रही थी, और इस लड़के की अम्मी, जो मेरे होने वाली सास हैं, वो तो हर बार मेरा हाथ पकड़ लेती थी, और मुझे नहीं मालूम मेरी आंखों को गौर से क्यों देखती थी। शायद उन्हें मेरी आंखें अच्छी लगी हों। मेरी आंखें अच्छी हैं हयात? वो बात रोक कर मेरी तरफ देखने लगी थी, और मैंने गौर से उसकी आंखों में देखा था। झील सी गहरी आंखें, जहाँ एक रात थी पुरसुकून, और वो इस रात में एक चांद चमक रहा था, खुशी का और बहुत आसूदगी का।
میں نے مسکراتے ہوئے سے جواب دیا تھا، ہاں یاقوت، تمہاری آنکھیں بہت ہی پیاری ہیں۔ وہ میرے نام سے واقف تھی، نام کے صرف ایک حصے سے، حیات سے۔ نام کا پہلا حصہ اسے معلوم نہیں تھا، سکندر۔ وہ یاقوت کے گھر کی چھت تھی جہاں کچھ سدا بہار پھولوں کے گملے اپنی بہار دکھا رہے تھے۔ آسمان کا نیلا نیلا اجلا ہوا سا رنگ آنکھوں کو عجیب سی راحت پہنچا رہا تھا۔ میں سیڑھیوں کی طرف سے مکمل پشت کیے ہوئے دوسری طرف دیکھ رہا تھا۔ میرے عقب میں سیڑھیاں چڑھ کر کوئی اوپر آیا تھا۔ مجھے یوں لگا جیسے دور تک کسی عطر کی خوشبو پھیلتی گئی ہو، اور پھر دھیرے سے ہولے ہولے کے وہ آواز آئی تھی، چھن چھن چھن۔ وہ کانچ کی چوڑیوں کی کھنکدار آواز میرے دل میں اور پورے وجود میں جیسے ایک گدگدی سی بڑھ گئی تھی۔ سنیں، وہ اداس سی لڑکی کی آواز مجھے بہت مختلف لگی، ٹھہری ہوئی سنجیدہ۔ میں نے پھر بھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا تھا۔ آپ کھڑے کیوں ہیں؟ کرسی رکھی ہے، وہاں بیٹھ جائیں، تھک جائیں گے۔ جب تک آپ نہیں بیٹھیں گی تو میں آپ سے پہلے کیسے بیٹھ سکتا ہوں؟ وہ تیزی سے عقب سے نکل کر سامنے آ کھڑی ہوئی تھی۔ مجھے معلوم تھا وہ یہی کرے گی۔ اس کے چہرے نے کئی رنگ بدلے تھے، دنک کے ساتھ رنگ۔ وہ پتھر ہو گئی تھی، شوق میں چلی گئی تھی۔ آپ؟ یاقوت کا چہرہ آن کی آن میں کئی رنگ بدل رہا تھا۔ ہاں، میں سکندر حیات ہوں۔ تنے ہوئے عضلات ایک ایک کر کے اپنی جگہ پر واپس آئے تھے۔ وہ اپنے آپ کو کمپوز کر رہی تھی۔ تو یہ آپ تھے؟ سکون کا سانس خارج ہوا تھا، پھر وہی گور آنکھیں پانیوں میں ڈوب گئی تھیں۔ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر کرسی پر بٹھا دیا تھا، مگر میں خود ہاتھ باندھے اس کے سامنے کھڑا رہا تھا۔ بات بہت سادہ ہے، مجھے تم اچھی لگی۔ اگر تم ہضم کر سکو تو ایک اور بات بھی ہے کہ مجھے تم سے شدید محبت ہو گئی ہے، اور اس لیے میں نے یہی بہتر سمجھا کہ سیدھے طریقے سے، عزت والے راستے سے تم تک پہنچا جائے۔ اور دیکھ لو، میں پہنچ گیا۔ وہ دونوں ہاتھوں میں چہرہ چھپا کر سسکیاں لیتی ہوئی رو رہی تھی۔ رشتہ طے ہو گیا تھا۔ تبھی میں نے گھر والوں کے سامنے یہ بات رکھی تھی کہ میں ایک بار یاقوت سے ملنا چاہتا ہوں، اور اسی سلسلے میں ہم دونوں ایک دوسرے کے سامنے تھے۔ ویسے تو ہم باغ میں ہر روز مل لیتے تھے، مگر آج کی ملاقات الگ تھی۔ تعلق کی نوعیت بدلنے والی تھی، منزل بدل رہا تھا، حیثیت بدل رہی تھی۔ تم رو کیوں رہی ہو؟ کیا میں تمہیں پسند نہیں ہوں؟ کیا تم انکار کر دو گی؟ میں نے تشویش لہجے میں بھر کر کہا تھا، اور پھر بھی اپنے پسندیدہ مشغلے سے رونے دھونے سے باز نہیں آئی تھی۔ چھت سے سامنے دور تک پھیلی سرمئی سڑک نظر آ رہی تھی، جس کے کنارے لگے گل مہر کے نارنجی پھول آنکھوں کو بھلے لگ رہے تھے۔ بادلوں سے بالکل صاف نیلا آسمان سر پر کسی چھتری کی طرح تن کر کھڑا ہوا تھا۔ پلیز تم رونا بند کرو، پہلے ہی تمہاری آنکھوں کی اداسی نے مجھے ادموہا کر کے رکھ دیا ہے۔ اب تمہاری آنکھوں کے دریا مجھے بہا کر لے جائیں گے۔ رحم کرو سکندر حیات خان پر۔ میں سچ کہہ رہا ہوں کہ میں ایک اچھا شوہر ثابت ہوں گا۔ میں تمہارا بہت خیال رکھوں گا۔ ڈسٹنگ کر لیتا ہوں، کھانا بنا لیتا ہوں، ڈرائیونگ کر لیتا ہوں، چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہوں، بہت اچھی سیلری ہے میری۔ تمہیں لانگ ڈرائیو پر لے جاؤں گا، لان میں شام کی چائے پئیں گے، کٹلیٹس بنا کر کھلاؤں گا، لیکن ایک چیز مجھے اچھی بنانی نہیں آتی، نگٹس۔ میں نے آخر میں رونا منہ لیا تھا۔ وہ آنسو صاف کرتے ہوئے سوال کر گئی تھی، مجھے تو نگٹس پسند ہے، میں بنانا سیکھ لوں گی۔ وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی، میرے مقابل آ گئی۔ وہ اداس آنکھیں آج ستاروں سے جگمگا رہی تھیں، مطمئن جیسے ساری پریشانیاں تھکن سب چن لیا گیا ہو۔ نہیں، مجھے بنانے آتے ہیں۔ خوشبو نے چھت کا احاطہ کر لیا تھا۔ یاقوت واقعی قیمتی ہوتا ہے، خوبصورت بھی، انمول بھی۔ وہ سیڑھیاں اترنے لگی تھی۔ میں نے پیچھے سے پکارا تھا، یاقوت، کیا تم اس رشتے پر راضی ہو؟ وہ جاتے جاتے مڑ کر ہنسی تھی، کھلکھلائی تھی، سوچ کر بتاؤں گی۔ ہنسی مل جائے تو باقی کسی جواب کی ضرورت نہیں رہتی۔ میں نے ٹھیک کہا نا؟ یہی میری کہانی ہے، سکندر کی اور یاقوت کی۔ ہم کبھی بھی عام، سستے، بے دقت نہیں ہوتے، بنانے والے نے ہمیں بہترین طریقے سے بنایا ہوتا ہے۔ بس وقت لگتا ہے، کبھی تھوڑا، کبھی بہت زیادہ، جب ہمیں اوپر والا ہمارا خالق انمول اور قیمتی کر دیتا ہے۔ یہ زندگی ہے، پرکشش، دلکش اور حسین۔